إن وإلا ذكر للعالمين. یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین محترم، السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد. قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل اس مبارک پروگرام پیغام قرآن کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج الحمدللہ 22 پارے کی سورہ فاطر کی 15 آیت سے قرآن کریم کی تلاوت کا آغاز ہوگا، ترجمہ پیش کیا جائے گا اور تفسیر پیش کی جائے گی. قرآن کریم کی تلاوت کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں ملک ممتاز و معروف قاری، جناب قاری نعمان نعیمی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اسٹوڈیوز میں تشریف فرما ہوتے ہیں حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب، آج تشریف فرما ہیں، آپ تفسیر بیان فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے قرآن کریم کی تلاوت سے اپنے قلوب و اذہان کو منور کرتے ہیں. قرآن کریم کی تلاوت کے لیے موجود ہیں قاری نعمان نعیمی. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الناس انتم الفقراء واللہ هو الغنی الحمید. میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے. اے لوگو، تم سب اللہ کی طرف محتاج ہو اور اللہ ہی بے نیاز ہے، ستائش اور حمد کیا ہوا. وَيَأْتِ بِخَلْقٍ جَدِيدٍ. اگر وہ چاہے تو تم سب کو فنا کر دے اور ایک نئی مخلوق لے آئے. وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ. اور یہ اللہ پر بالکل دشوار نہیں ہے. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَى حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى إِنَّمَا تُنذِرُ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَمَن تَزَكَّى فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ. اور کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، اور اگر کوئی بوجھ والا اپنا بوجھ اٹھانے کے لیے کسی دوسرے کو بلائے گا تو اس کے بوجھ میں سے کچھ بھی نہ اٹھایا جائے گا، خواہ وہ اس کا رشتہ دار ہی ہو. آپ صرف ان لوگوں کو عذاب سے ڈراتے ہیں جو بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور نماز قائم رکھتے ہیں، اور جو پاکیزہ ہوگا تو وہ اپنے ہی نفع کے لیے پاکیزہ ہوگا، اور اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ. اور اندھا اور آنکھوں والا برابر نہیں ہے. وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ. اور نہ اندھیرے اور روشنی برابر ہے. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ. اور نہ سایہ اور دھوپ برابر ہے. وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ إِنَّ اللَّهَ يُسْمِعُ مَن يَشَاءُ وَمَا أَنتَ بِمُسْمِعٍ. اور نہ زندہ لوگ اور مردے برابر ہیں، بے شک اللہ جس کو چاہے سنا دیتا ہے، اور آپ ان کو سنانے والے نہیں ہیں جو قبروں میں ہیں. ان انت الا نذیر. آپ صرف اللہ کے عذاب سے ڈرانے والے ہیں. ان بشيرا ونذيرا
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. بے شک ہم نے آپ کو حق کے ساتھ ثواب کی بشارت دینے والا اور عذاب سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور ہر جماعت میں ایک عذاب سے ڈرانے والا گزر چکا ہے. وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ وَبِالزُّبُرِ وَبِالْكِتَابِ الْمُنِيرِ. اور اگر یہ آپ کو جھٹلا رہے ہیں تو ان سے پہلے لوگ بھی جھٹلا چکے ہیں، ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل، صحائف اور روشن کتاب لے کر آئے تھے. ثم اخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. پھر میں نے کافروں کو پکڑ لیا تو کیسا تھا میرا عذاب. الم تر ان الله انزل من السماء ماء فاخرجنا به ثمرات مختلفا الوانها ومن الجبال جدد بيد وحمر مختلف الوانها وغرابيب سود. کیا تم نے اس پر غور نہیں کیا کہ اللہ نے آسمان سے پانی نازل کیا، پھر ہم نے اس سے مختلف رنگوں کے پھل پیدا کیے، اور پہاڑوں کے حصے ہیں سفید اور سرخ، ان کے رنگ مختلف ہیں اور بہت گہرے سیاہ. ومن الناس والدواب والانعام مختلف الوانه كذلك انما يخشى الله من عباده العلماء اللہ عزیز غفور. اور انسانوں اور جانوروں اور چوپایوں کے بھی اسی طرح مختلف رنگ ہیں، اللہ کے بندوں میں سے صرف علماء اللہ سے ڈرتے ہیں، بے شک اللہ غالب ہے اور بہت بخشنے والا ہے. ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیتا یرجون تجارتا لن تبور. بے شک جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور ان چیزوں میں سے پوشیدہ اور ظاہر خرچ کرتے ہیں جو ہم نے ان کو دی ہیں، وہ ایسی تجارت کرتے ہیں جس میں کبھی خسارہ نہیں ہوگا. لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِن فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ. تاکہ اللہ ان کو ان کا پورا ثواب عطا فرمائے اور اپنے فضل سے ان کو مزید عطا کرے، بے شک وہ بہت بخشنے والا بہت قدردان ہے. والذی اوحینا الیک من الکتاب هو الحق مصدقا لما بین یدیہ ان اللہ بعباده لخبیر بصیر. اور ہم نے جس کتاب کی آپ کی طرف وحی فرمائی ہے وہی حق ہے، پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے، بے شک اللہ اپنے بندوں کی بہت خبر رکھنے والا خوب دیکھنے والا ہے. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. پھر ہم نے ان لوگوں کو اس کتاب کا وارث بنایا جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے منتخب کر لیا تھا، پھر ان میں سے بعض اپنی جان پر ظلم کرنے والے ہیں اور بعض متوسط ہیں، اور بعض اللہ کے حکم سے نیکیوں میں سبقت کرنے والے ہیں، یہی بڑا فضل ہے. جنات عدنی
يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. یہ لوگ دائمی جنتوں میں داخل ہوں گے، ان کو وہاں سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے، اور جنت میں ان کا لباس ریشم کا ہوگا. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. اور وہ کہیں گے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا، بے شک ہمارا رب بہت بخشنے والا بہت قدردان ہے. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. جس نے اپنے فضل سے ہم کو دائمی مقام میں ٹھہرایا جہاں ہم کو نہ کوئی تکلیف پہنچے گی اور نہ کوئی تھکاوٹ ہوگی. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، نہ ان پر قضا آئے گی کہ وہ مر ہی جائیں اور نہ ان سے ان کے عذاب میں کوئی کمی کی جائے گی، اور ہم ہر بڑے ناشکرے کو اسی طرح سزا دیتے ہیں. وَهُمْ يَصْطَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ. اور وہ لوگ دوزخ میں چلائیں گے، اے ہمارے رب ہمیں نکال دے، ہم نیک کام کریں گے جو پہلے کاموں کے خلاف ہوں گے، کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی جس میں وہ شخص نصیحت قبول کر لیتا جو نصیحت قبول کرنا چاہتا ہو، اور تمہارے پاس عذاب سے ڈرانے والا بھی آیا تھا، لو اب مزہ چکھو، ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہے. ان اللہ عالم غیب السماوات والارض انہ علیم بذات الصدور. بے شک اللہ آسمانوں اور زمینوں کے غیب کا عالم ہے، بے شک وہ سینوں کی باتوں کا جاننے والا ہے. هو الذی جعلکم خلائف فی الارض فمن کفر فعلیہ کفرہ ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم الا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم الا خسارا. وہی ہے جس نے تم کو زمین میں پہلے لوگوں کا جانشین بنایا، سو جس نے کفر کیا تو اس کے کفر کا وبال اسی پر ہے، اور کافروں کا کفر ان سے ان کے رب کو زیادہ ناراض ہی کرتا ہے، اور کافروں کا کفر صرف ان کے نقصان کو زیادہ کرتا ہے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ شُرَكَاءَكُمُ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. آپ کہیے مجھے یہ بتاؤ کہ تم اللہ کو چھوڑ کر جن شرکا کی پرستش کرتے ہو، مجھے دکھاؤ انہوں نے زمین کے کسی حصے کو بنایا ہے، یا آسمانوں کو پیدا کرنے میں ان کا کچھ حصہ ہے، یا ہم نے ان کو کوئی آسمانی کتاب دی ہے،
جس کی دلیل پر وہ قائم ہیں، بلکہ ظالم ایک دوسرے سے صرف فریب کا وعدہ کرتے ہیں۔ ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکهما من احد من بعده انہو کان حلیما غفورا۔ بے شک اللہ آسمانوں اور زمینوں کو اپنے مرکز سے ہٹنے نہیں دیتا، اور اگر وہ اپنے مرکز سے ہٹ جائیں تو اللہ کے سوا کوئی ان کو اپنی جگہ قائم نہیں کر سکتا۔ بے شک وہ بہت حلم والا، بہت بخشنے والا ہے۔ وَاقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ لَيَكُونُنَّ أَهْدَى مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا۔ اور انہوں نے اپنی قسموں میں سے اللہ کی بہت پکی قسم کھائی تھی کہ اگر ان کے پاس کوئی عذاب سے ڈرانے والا آ گیا تو وہ کسی نہ کسی امت کی بنسبت ضرور زیادہ ہدایت قبول کرنے والے ہوں گے۔ پھر جب ان کے پاس کوئی عذاب سے ڈرانے والا آ گیا تو اس کی آمد نے صرف ان کی نفرت ہی کو زیادہ کیا۔ استکبارا فی الارض ومکر السیء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا۔ زمین میں ان کے تکبر کو اور ان کی بری سازشوں کو زیادہ ہی کیا، اور بری سازشوں کا وبال صرف سازش کرنے والے پر ہی پڑتا ہے۔ وہ صرف پہلے لوگوں کے دستور کا انتظار کر رہے ہیں، سو آپ اللہ کے دستور میں ہرگز کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے، اور نہ آپ اللہ کے دستور کو ہرگز ٹلتا ہوا پائیں گے۔ اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبت الذین من قبلهم وکانوا اشد منهم قوه وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض انه كان عليما قديرا۔ اور کیا انہوں نے کبھی زمین میں سفر نہیں کیا؟ پس وہ دیکھتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا کیسا انجام ہوا، حالانکہ وہ ان سے زیادہ سخت اور طاقتور تھے، اور اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ آسمانوں اور زمینوں میں سے کوئی چیز اس کو عاجز کر دے؟ بے شک وہ بہت علم والا، بڑی قدرت والا ہے۔ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا۔ اور اگر اللہ لوگوں کے کیے ہوئے کاموں کی وجہ سے ان پر گرفت فرماتا تو روئے زمین پر کسی جاندار کو نہ چھوڑتا، لیکن وہ ایک وقت مقرر تک انہیں ڈھیل دے رہا ہے، بس جب ان کا وقت آ جائے گا تو اللہ اپنے بندوں کو خوب دیکھ لے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم۔
اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ یاسین، قرآن حکیم کی قسم، بے شک آپ ضرور رسولوں میں سے ہیں، سیدھے راستے پر قائم ہیں۔ یہ قرآن بہت غالب بڑے مہربان کا نازل کیا ہوا ہے۔ لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون، تاکہ آپ اس قوم کو عذاب سے ڈرائیں جس کے آباؤ اجداد کو نہیں ڈرایا گیا تھا، سو وہ غافل ہیں۔ لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون، ان میں سے اکثر کے متعلق ہماری خبر ثابت ہو چکی ہے، سو وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا فہی الی الاذقان فہم مقمحون، ہم نے ان کی گردنوں میں توق ڈال دیے ہیں جو ان کی ٹھوڑیوں تک ہیں، جس سے ان کے سر اوپر اٹھے ہوئے ہیں۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، ہم نے ایک دیوار ان کے آگے کھڑی کر دی اور ایک دیوار ان کے پیچھے کھڑی کر دی، سو ہم نے ان کو ڈھانپ دیا، پس وہ کچھ نہیں دیکھتے۔ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اور آپ کا ان کو ڈرانا یا نہ ڈرانا ان کے حق میں برابر ہے، یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرت واجر کریم، آپ کا ڈرانا صرف اس کے لیے مفید ہے جو نصیحت پر عمل کرے اور بن دیکھے رحمان سے ڈرے، تو آپ اس کو مغفرت کی اور باوقار ثواب کی نوید سنا دیجیے۔ انا نحن نحیی الموتى ونکتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين، بے شک ہم ہی مردوں کو زندہ کرتے ہیں اور ہم ان کے وہ عمل لکھ رہے ہیں جو انہوں نے پہلے بھیج دیے اور وہ عمل بھی جو انہوں نے پیچھے چھوڑ دیے، اور ہم نے ہر چیز کا احاطہ کر کے لوح محفوظ میں منضبط کر دیا ہے۔ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ، اور آپ ان کے لیے بستی والوں کی مثال بیان کیجئے جب ان کے پاس کئی رسول آئے۔ اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا جب ہم نے ان کے پاس دو رسولوں کو بھیجا تو انہوں نے ان کو جھٹلایا، پھر ہم نے تیسرے رسول سے ان کی تائید کی، سو ان تینوں نے کہا ہم تمہاری طرف پیغام دے کر بھیجے گئے ہیں۔ قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون، ان لوگوں نے کہا تم تو صرف ہماری مثل بشر ہو اور رحمان نے کچھ نازل نہیں کیا، تم محض جھوٹ بولتے ہو۔ قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون، ان رسولوں نے کہا ہمارا رب خوب جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین، اور ہمارے ذمے تو صرف واضح طور پر پہنچا دینا ہے۔ قالوا انا تطیرنا بکم
لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. انہوں نے کہا ہم تو تم کو بدفال سمجھتے ہیں اور اگر تم باز نہ آئے تو ہم تم کو سنگسار کر دیں گے اور ہماری طرف سے تم کو ضرور دردناک عذاب پہنچے گا. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. رسولوں نے کہا کہ تمہاری بدفالی تمہارے ساتھ ہے، کیا تم نصیحت کرنے کو برا سمجھتے ہو؟ بلکہ تم لوگ حد سے گزرنے والے ہو. وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اور شہر کے آخری کنارے سے ایک مرد دوڑتا ہوا آیا اور اس نے کہا اے میری قوم تم رسولوں کی پیروی کرو. اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون. تم ان کی پیروی کرو جو تم سے کسی اجر کا سوال نہیں کرتے اور وہ ہدایت یافتہ ہے. ماشاءاللہ ناظرین، آپ نے تلاوت قرآن کریم اور ترجمہ ملاحظہ فرمایا. سعادت کی سفر میں آپ اور ہم شریک سفر رہے. تو آئیے جو آیات مبارکہ تلاوت کی گئی ہیں ان کی تفسیر کے لیے ہم چلتے ہیں حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب کی جانب، وہ تفسیر بیان فرمائیں گے. جی بسم اللہ. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین. ناظرین محترم، الحمدللہ آج کے اس پروگرام میں سورہ فاطر کی آیت نمبر 15 سے تلاوت کی گئی ہے اور اس کے ساتھ ہی 22واں پارہ بھی اختتام کو پہنچا ہے. 15ویں رکوع کی تلاوت کی گئی ہے، اس کے ساتھ 16ویں، 17ویں، 18ویں اور 19ویں رکوع کی کچھ آیات تلاوت کی گئی ہیں. ان آیتوں پر جب ہم نظر ڈالتے ہیں، جن میں سورہ فاطر کا بھی کچھ حصہ شامل ہے کیونکہ آج کی تلاوت میں سورہ فاطر کی تکمیل ہوئی اور اس کے ساتھ ہی سورہ یاسین کا آغاز ہوا ہے، تو جب ہم ان مضامین پر نظر ڈالتے ہیں تو یقیناً ہماری زندگی کے مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والی کئی آیتیں ہیں کہ جو ہماری رہنمائی کرتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں. 15ویں رکوع میں اللہ رب العزت نے ایک بہت بنیادی جو صفت ہے وہ بیان فرمائی اور انسانوں کو، تمام مخلوق کو توجہ دلائی ہے کہ تم سب کے سب اللہ رب العزت کے محتاج ہو اور اللہ اتنا قادر و قیوم ہے کہ وہ تم سب کو فنا کر کے ایک نئی مخلوق لا سکتا ہے. یعنی اتنی مخلوق جو پوری زمین پر پھیلی ہوئی ہے، اگر وہ رب چاہے تو سب کو فنا کر کے ایک نئی مخلوق زمین پر آباد کر دے، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اس لیے آج ہمیں جب اللہ نے موقع دیا، ہمیں پیدا کر کے اس نے یہ سب کچھ سننے سمجھنے کا ایک وقت اور موقع دیا، ہمیں ضرور اس سے استفادہ کرنا چاہیے، ورنہ پھر قیامت کا جب دن آئے گا تو اس کی طرف توجہ دلائی کہ لوگ ایک دوسرے سے اپنا بوجھ اٹھانے کی درخواست کریں گے، لیکن وہاں پر پھر وہ وقت ہوگا کہ پھر جو درخواست کرنے والا ہے وہ درخواست کرے گا لیکن دوسرا شخص بوجھ اٹھانے سے معذرت کر رہا ہوگا. قرآن نے اسی سورہ فاطر کی آیت 18 میں اس کی طرف اشارہ کیا کہ وَإِن تَدْعُوا مُثْقَلَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا، کہ جب کوئی بوجھ والا اپنے بوجھ کی طرف دوسرے کو بلائے گا تو فرمائے کہ لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ، تو پھر اس کا بوجھ نہیں اٹھایا جائے گا، اگرچہ کتنا ہی کوئی رشتہ دار کیوں نہ ہو، رشتہ داری کے باوجود کوئی وہاں پر کسی کو کام نہیں آئے گا. مفسرین نے ایک بزرگ حضرت فضیل بن عیاض کے حوالے سے قول نقل فرمایا کہ فرمایا کہ اس سے مراد وہ عورت ہے کہ جس نے بچہ جنا ہوگا اور اس دن اپنے بچے کو وہ کہے گی یا ولدی، اے میرے بیٹے، کیا میرا پیٹ تیرے لیے قرار کی جگہ نہ تھی دنیا میں؟ کیا میرا سینہ تیرے لیے سیرابی کا ذریعہ نہ تھا؟ کیا میری گود تیرے لیے آرام کی جگہ نہ تھی؟ وہ بچہ کہے گا ہاں میری ماں بالکل ایسا ہی ہے. پھر وہ والدہ کہے گی اس سے کہ میرے بیٹے، میرے گناہوں نے میری کمر توڑ دی ہے، اس انبار میں سے تو ایک گناہ تم اٹھا لو، ایک گناہ تم اٹھا لو آج. وہ بچہ کہے گا ماں دور ہٹ جاؤ، میں اپنے گناہوں میں مشغول ہوں، میں تمہاری طرف توجہ کیسے کر سکتا ہوں. یعنی اندازہ کیجئے کہ قیامت کے دن افراتفری اور نفسی کا کیا عالم ہوگا. لیکن اس آیت سے ہرگز یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ شفاعت کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. شفاعت کے اپنے جگہ دلائل ہیں،
وہ برحق ہے، کیونکہ قرآن مجید نے جگہ جگہ اس کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ اللہ ہی کی اجازت سے شفاعت کرنے والے شفاعت کریں گے، اور احادیث مبارکہ اس پر گواہ ہیں۔ تو شفاعت کا اپنی جگہ ایک تصور ہے، یہ ایک ایسا وقت ہوگا کہ جہاں ندامت اور حسرت کا ایک پورا پس منظر ہے، ایک پوری کیفیت ہے جو گزرے گی، اس کے بعد پھر شفاعت کے جب دروازے کھلیں گے، عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب شفاعت فرمائیں گے تو پھر شفاعت کے دروازے بھی کھلیں گے۔ تو یہ دو الگ الگ باتیں ہیں جن کو آپس میں ملانا نہیں چاہیے۔ پھر اس کے ساتھ ہی قرآن کریم کی آیات میں بتایا گیا کہ جو پیغام قبول کرنے والے ہوتے ہیں ان کی کیا صفات ہیں، کون لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے اندر پیغام قبول کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ فرمایا انما تنذر الذین یخشون ربهم بالغیب، اے محبوب آپ انہی کو ڈرا سکتے ہیں کہ جو رب سے ڈرنے والے ہوتے ہیں، بن دیکھے اللہ سے ڈرتے ہیں، واقام الصلاۃ اور نماز قائم کرتے ہیں۔ تو یہ اوصاف ہوں تو پھر دین کے اندر جو باتیں بتائی گئیں، جو ترغیبات ہیں، جو ترہیبات ہیں، پھر وہ طبیعت پر اثر انداز ہوتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی پھر آیت نمبر 22 میں سورہ فاطر میں سماع موتا کی طرف اشارہ کیا گیا، بہت ایک ایسا موضوع کہ جو علماء کے درمیان بہت زیادہ ڈسکس ہوتا ہے، سماع موتا کے آیا کہ جو مردے، جب ہم انہیں مردہ کہتے ہیں تو وہ سنتے ہیں یا نہیں سنتے۔ قرآن کریم کی آیت 22 سورہ فاطر میں فرمایا وما انت بمسمع من فی القبور، اے محبوب آپ سنانے والے نہیں ہیں انہیں جو قبروں میں ہیں۔ اس سے یہ استدلال بعض لوگ کرتے ہیں کہ جو قبر میں چلا گیا وہ سننے کی صلاحیت نہیں رکھتا، لیکن یہاں پر مفسرین نے لکھا کہ من فی القبور سے مراد قبر والے نہیں ہیں بلکہ کفار ہیں، جو جیتے جاگتے گویا کہ مردہ ہو چکے تھے اپنے کفر کی وجہ سے مردہ۔ چنانچہ علامہ قرطبی لکھتے ہیں من فی القبور کی تفسیر میں ای بمنزلت اہل القبور، یعنی یہ کفار اہل قبور کے درجے میں ہیں، انہیں سننا یا تبلیغ انہیں نفع نہیں دے رہی، اس لیے انہیں قبر والوں سے تعبیر کیا گیا ہے۔ لیکن اس سے سماع موتا یعنی کہ مردوں کے نہ سننے پر استدلال کرنے سے علماء نے منع فرمایا، اور اس سے پہلے ایک اور پروگرام میں ہم اس کی مختصر سی وضاحت کر چکے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ہی اسی سورہ فاطر میں جب 16ویں رکوع کا آغاز ہوا اور اس کی تلاوت کی گئی تو اللہ رب العزت نے اس کے آغاز میں دلائل قدرت بیان فرمائے کہ کیا تم نہیں دیکھتے کہ ہم نے آسمان سے پانی برسایا اور اس پانی سے پھر مختلف رنگوں کے پھل پیدا فرمائے۔ ایک پانی ہے، پانی ایک ہے، مگر جب اس سے پھل اللہ نے پیدا کیے تو دیکھیے نا کیسی کیسی رنگتیں ہیں، کسی کا رنگ ہرا ہے، کوئی اورنج ہے، کوئی ریڈ ہے، کوئی کس کلر میں، اور پھر رنگتوں میں بھی، رنگتوں کے اندر رنگتیں ہیں، پھر ذائقے بھی الگ الگ، کیفیتیں الگ الگ، بناوٹ الگ الگ ہے۔ اللہ رب العزت کی یہ ساری خلاقی ہے کہ جو کائنات میں جگہ جگہ اس نے اپنے دلائل کے طور پر اس کو بکھیر دیا، پھر پہاڑوں پہ توجہ دلائی، پر میں پہاڑوں کی کبھی کبھی قطاریں دیکھا کرو کہ ایک طویل قطاریں نظر آئیں گی، سفید سفید پہاڑوں کی قطاریں نظر آئیں گی، پھر مختلف رنگتوں کے پہاڑ نظر آئیں گے، سیاہ سے سیاہ پہاڑ، سرخ پہاڑ بھی نظر آئیں گے۔ پھر سرخ میں فرمایا وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا، فرمایا کہ سرخی میں بھی مختلف رنگتیں ملیں گی، کوئی پہاڑ معمولی سرخ، کوئی زیادہ سرخ، فرمایا یہ سب ہماری قدرتیں ہیں، تمہیں پہاڑوں میں رنگتیں ملیں گی، پھلوں میں رنگتیں، اور تو اور اگلی آیت میں 28 میں فرمایا وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ، لوگوں میں بھی تمہیں مختلف رنگتیں ملیں گی، جانوروں میں بھی مختلف رنگتیں ملیں گی۔ یہ رنگتیں تمہارے جھگڑوں کا باعث نہیں بننی چاہیے، یہ تو ہماری قدرت کی دلیل ہے، یعنی رنگتوں کے اختلاف سے بندے کو اللہ کے قریب ہونا چاہیے، نہ کہ آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑنے کا ذریعہ بنا لیں۔ لوگ آج رنگتوں پہ بٹ گئے، کوئی زبانوں پہ تقسیم ہو گیا، کوئی علاقے اور قبیلے پہ بٹ گیا، رب نے سب کو ایک کنبہ قرار دے کر، سب کو یکجان کر کے، سب کو اپنی طرف توجہ دلائی کہ ہماری کوشش، ہماری محنت، ہماری تگو دو اللہ کی طرف ہونی چاہیے، نہ کہ آپس میں خدا نخواستہ کوئی دوری کا باعث بننا چاہیے۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے مزید کچھ اوصاف ذکر کیے جو ہم انسانوں میں ہونے چاہیے، تلاوت کتاب ہے، اقامت الصلاۃ نماز کو قائم کرنا ہے، انفاق فی سبیل اللہ ہے، پھر اس کے بعد آگے جا کر کتاب اللہ کا ذکر کیا کہ اس کتاب کو ہم نے امت محمدیہ کو وارث بنایا، اس کتاب کا وارث ہم نے اس امت کو بنایا، لیکن پھر اس امت میں مختلف گروہ سامنے آئے، ایک وہ کہ جو اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے، ایک وہ کہ جو اعتدال سے چلتا ہے، ایک وہ کہ جو اور زیادہ خیرات میں، نیکیوں میں سبقت لے جانے والا، ان تینوں کا ذکر فرمایا اور سب سے افضل اسے قرار دیا کہ جو سابقم بالخیرات، نیکیوں میں سب سے آگے نکل گیا۔ اللہ نے پھر اس کی تعریف فرمائی، اس کو فضل قرار دیا، فضل کبیر اللہ رب العزت نے اس کو قرار دیا ہے۔ تو اس لیے ہمیں یہ تین طبقات اس لیے بیان کیے تاکہ بندہ غور کرے کہ میں اس میں سے کس درجے میں ہوں، پھر اگر کسی ایسے درجے میں ہوں کہ اس سے اور آگے بڑھ سکتا ہوں ضرور بڑھنا چاہیے۔ قرآن نفس مطمئنہ کا ذکر بھی کرتا ہے، قرآن نفس امارہ کا ذکر بھی کرتا ہے، قرآن نفس لوامہ کا ذکر بھی کرتا ہے۔ تو ہمیں یہ غور کرنا چاہیے کہ میں کس مرحلے میں ہوں، کیا میرا نفس ایسا ہے جو مجھے
مجھے عبادت کا مشورہ دیتا ہے یا گناہوں کا مشورہ دیتا ہے؟ اگر گناہوں کا مشورہ دیتا ہے تو پھر عبادت کی طرف آنے کی ضرورت ہے، اور اگر نفس عبادت کا مشورہ دیتا ہے تو پھر عبادت پر ناز نہیں بلکہ نیاز ہونا چاہیے، عجز ہونا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ اس عبادت کو قبول فرمائے۔ پھر اس کے ساتھ ہی 17ویں رکوع کی تلاوت کی گئی، اس میں اللہ رب العزت نے بتوں کا رد کیا، ان کے عاجز ہونے کو بیان فرمایا اور فرمایا کہ ہماری قدرتیں کس کس طرح سے اس پورے زمین میں آسمانوں میں پھیلی ہوئی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی بتایا کہ اعلان نبوت سے پہلے، یعنی جب تک ہمارے نبی نے اعلان نہیں کیا تھا نبوت کا اعلان، اس سے پہلے کفار بڑی بڑی قسمیں کھاتے تھے کہ کاش کہ کوئی ہدایت دینے والا آ جائے، ہم تو اس کا دامن نہیں چھوڑیں گے اور ہم اسے تھام کے رکھیں گے، اور جب وہ آنے والا آ گیا تو اس کے بعد پھر ان سب نے رد کیا ہے اور پھر ان سب نے اپنے اپنے طور پر اپنے اپنے انداز سے جھٹلایا ہے۔ تو یہ بھی قرآن نے بیان کر دیا کہ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، پہلے بڑی بڑی قسمیں کھاتے تھے اور جب حضور آ گئے تو اس کے بعد انکار کرنے لگ گئے، تو انہیں پھر وہ ساری باتیں یاد دلائیں، ان کا تکبر بتایا کہ سازشیں کرنے لگ گئے، تکبر کرنے لگ گئے، اور پھر عبرت کے لیے سیر کرنے کا حکم دیا، عبرت کی غرض سے زمین میں سیر کرو، کیونکہ کفار اپنے تجارتی قافلوں میں گزرتے بھی رہتے تھے لیکن غور نہیں کرتے تھے، انہیں بتایا کہ تجارت اپنی جگہ، پیسہ بنانا اپنی جگہ، لیکن راستے سے گزرتے ہوئے غور کیا کرو، جس بستی سے گزرے ہو اس پر کبھی یہاں بھی کوئی رہتا تھا لیکن وہ رہنے والے بھی اب کبھی نہ رہے، ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے، تو آج تم ہو کل تمہارا بھی نام و نشان مل جائے گا۔ تو اگر تم چاہتے ہو کہ تم اچھے ناموں سے پکارے جاؤ، اچھا ذکر ہو، تو پھر ان ہستیوں سے وابستہ ہو جاؤ کہ جو تمہیں اللہ کی طرف لے جانے والی ہیں، اللہ کا قرب عطا کرنے والی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی سورہ فاطر کے اختتام پر اللہ عز و جل نے اپنا حلم بیان کیا، بردباری، برداشت، برداشت۔ آیت نمبر 45 میں فرمایا کہ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا، اگر اللہ تعالیٰ گرفت کرنے لگ جائے نا، لوگوں کی گرفت کرے ان اعمال پر جو لوگ کرتے ہیں، ان غلطیوں پر، کوتاہیوں پر، اگر اللہ بار بار لوگوں کا گرفت فرمانے لگ جائے، فرمایا ما ترک علی ظہرہا من دابہ، تو زمین کی پشت پر اللہ تعالیٰ کوئی جاندار پھر باقی نہ رکھتا، یعنی آج پھر کوئی انسان نہ ہوتا، لیکن یہ اللہ ہی کی مہربانی ہے کہ سارے لوگ، مختلف قسم کے لوگ، مختلف قسم کے معاملات اور اعمال کرنے والے روئے زمین پر سب کے سب موجود ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حلم ہے، بردباری ہے، برداشت ہے کہ وہ فوراً گرفت نہیں فرماتا، ڈھیل دیتا ہے، موقع دیتا ہے کہ اب پلٹ کر آ جائے، اب پلٹ کر آ جائے، بار بار موقع دیتا ہے۔ تو ہمیں ضرور اس حوالے سے ناظرین سوچنا چاہیے کہ رب العالمین کی صفت حلم ہمارے لیے کس قدر نفع بخش ہے، اور اسی کو علماء نے فرمایا کہ سب سے زیادہ جس صفت سے ڈرنا چاہیے وہ صفت حلم ہے، کیونکہ حلیم جو ہوتا ہے، یعنی کہ بردبار، حلیم التبع، اسے جب غضب آتا ہے تو پھر وہ غضب بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ حلم کے بعد جو غضب ہے وہ بہت زیادہ قابل خوف قرار دیا گیا ہے، روایتیں اس پر گواہ ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی پھر سورہ یاسین کی تلاوت کی گئی، جس کی آج یوں سمجھ لیں کہ آغاز ہوا ہے، 21 آیتیں آج کی اس تلاوت میں شامل ہوئی ہیں، پھر انشاءاللہ 23ویں پارے سے سورہ یاسین کی آگے مزید تلاوت کی جائے گی۔ سورہ یاسین مکی ہے، کل 83 آیتیں ہیں، 5 رکوع پر مشتمل ہیں، بہت سارے فضائل ہیں جس میں سے بس ایک فضیلت پر میں اکتفا کروں گا، اور مختصراً یہ کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کو قرآن کا دل قرار دیا ہے، اور علامہ سید محمود آلوسی حنفی، علماء مفسرین میں ایک بہت بڑا نام، وہ فرماتے ہیں کہ اس سورت کا آغاز اللہ نے یاسین کے لفظ سے کیا، تو یاسین سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ لغت بنی طے، ایک قبیلہ تھا، ان کی لغت میں یاسین یا انسان کو کہتے تھے، اے انسان، تو ان کی لغت میں یاسین کہتے تھے اے انسان۔ علماء کہتے ہیں کہ یہاں انسان سے عام انسان مراد نہیں، انسان ایک کامل مراد ہے، اور وہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ علامہ آلوسی کہتے ہیں کہ سورہ یاسین قرآن کا دل ہے، تو اللہ نے قرآن کے دل کا آغاز کائنات کے دل سے کیا ہے، کائنات کا دل حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہے، تو یاسین کہہ کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کا آغاز کیا، اور پھر حضور کی رسالت کی قسم ارشاد فرمائی، قرآن کی قسم کے ساتھ رسالت کو بیان کیا، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، اے محبوب آپ صراط مستقیم پر ہیں۔ نبی کے صراط مستقیم پر ہونے کا مطلب ایک تو وہی کہ وہی صراط مستقیم پر ہیں، باقی سب انہی کے طفیل ہیں، اور ایک یہ کہ اے لوگو اگر تم نبی کو پانا چاہو تو وہ صراط مستقیم پر ہی ملیں گے تمہیں، یعنی تم بھی پھر انہی کی پیروی کرو۔ اس کے ساتھ پھر کفار کی، ان لوگوں کا ذکر کیا کفار میں جو دائمی محروم ہیں، جنہوں نے اپنے آپ کو محروم کر دیا، اور ان کا پھر مختلف طریقوں سے ذکر کیا کہ ان کے لیے کس طرح یہ ہدایتیں اب نفع بخش نہیں رہیں، اور اس کے ساتھ پھر باس بادل موت کا ذکر فرمایا گیا، اور پھر اگلے رکوع میں 19ویں رکوع کی بھی چونکہ آج کچھ حصے کی تلاوت کی گئی ہے، تو اس میں اصحاب القریہ کہہ کر ایک بستی کا ذکر کیا، وہ بستی کے رہنے والے تھے، کفر کرتے تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کی
بات کی گئی، انہوں نے دو پہلے نمائندے بھیجے، انہوں نے جا کر سمجھایا لیکن بستی والوں نے انکار کیا، پھر حضرت عیسیٰ نے ایک اور بندہ بھیجا، تین ہو گئے، ان تینوں نے جا کر سمجھایا لیکن بستی والوں نے ہر طرح سے انکار کیا، بلکہ دھمکیاں دینے پر اتر آئے، حتیٰ کہ جب وہ تیاری کرنے لگے انہیں سزا دینے یا بدلہ لینے کے لیے، تو پھر کسی اور جانب سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور اس نے بستی والوں کو آ کر سمجھا، انہی میں سے تھا لیکن اللہ نے اس شخص کو ہدایت دی، اس نے آ کر بتایا یہ لوگوں یہ تمہیں سمجھانے آئے ہیں، یہ تمہارے خلاف نہیں ہے، یہ تمہیں سمجھانے کے لیے آئے ہیں۔ تو اس طرح کے یہ مضامین ہیں اس صورت میں، لیکن سورہ یاسین کے ان مضامین کو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم کنٹینیو کریں گے، کیونکہ سورہ یاسین کی تلاوت کا سلسلہ انشاءاللہ جاری ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن کریم کے ان مضامین میں مزید غور و فکر کرنے اور تفصیل کے ساتھ ان کا مطالعہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر۔ ناظرین گرامی، آج الحمدللہ اس طور 22واں پارہ مکمل ہوا، سورہ فاطر مکمل ہوئی اور قرآن کا دل یعنی سورہ یاسین کا آغاز ہو گیا ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جو قرآن کریم پڑھتے ہیں اور سورہ یاسین کو یاد بھی کر لیتے ہیں، حفظ بھی کر لیتے ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمارا قرآن کریم پڑھنا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اے آر وائی کیو ٹی وی کا یہی پیغام ہے کہ قرآن سے محبت کیجئے، قرآن پڑھیے، قرآن پڑھائیے، سمجھنے کی کوشش کیجئے، اور اس پیغام کو جو قرآن کا پیغام ہے اسے لوگوں تک پہنچائے، دوسروں تک پہنچائے۔ پیغام قرآن کے ساتھ اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔ ان هو الا ذکر للعالمین، یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔